दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल रहनुमाई रूहानियत को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सभी का। उम्मीद करूंगा कि आप लोग खैर वाफियत से होंगे और अपनी इस खूबसूरत सी ज़िंदगी को बहुत ही खूबसूरत अंदाज में जी रहे होंगे। दोस्तों, मैं हूं सुफियान और मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल रहनुमाई रूहानियत पर खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि जिन लोगों के इनाम नहीं लगते वो क्या करें, किस तरह से इनाम उठा सकते हैं। बहुत से दोस्त ऐसे होते हैं जिनके मसाइल घर के इतने उलझ चुके होते हैं कि उन्हें इनामात या लॉटरी का सहारा लेना पड़ता है। हालांकि हम लोग जानते हैं कि इस्लाम में ये चीज़ें हराम हैं, मगर फिर भी कहीं ना कहीं हमें उम्मीद होती है कि हमारा इनाम लग जाने से हम अपने इन मसाइल को हल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि जिन लोगों का इनाम नहीं लगता वो क्या करें, किस तरह से इनाम उठा सकते हैं। दोस्तों, आज का जो तरीक़ाकार है वो कोई इतना मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है। 2 अल्फाज हैं जो आपने कम से कम 11 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा 21 दिन आपने ये अल्फाज पढ़ने हैं। फिर आप चाहे सट्टा खेलें, चाहे प्राइज़ बॉन्ड लेकर पास रखें, जिस तरह से भी मर्ज़ी करें, इंशाअल्लाह इनाम आपके नसीब में होगा। दोस्तों, ये कोई बारहा का आज़मूदा अमल तो नहीं है जिसमें आपको मैं पूरे यकीन के साथ या दावों के साथ ये कह सकता हूँ। हाँ, 1-2 बंदों ने किया था, उन्हें कुछ ना कुछ रिज़ल्ट ज़रूर मिला है, इस वजह से मैं आपकी खिदमत में ये अमल पेश कर रहा हूँ। जो अमल मेरा आज़मूदा या मेरा ख़ुद का किया होता है तो मैं उसमें बहुत ज़्यादा यकीन के साथ कह रहा होता हूँ, ये अमल आप करो, आपको कामयाबी होगी। जिस अमल का मुझे पता नहीं होता कि ये अमल काम करेगा या नहीं करेगा, या 1-2 दोस्तों ने किया होता है, तो वो मैं बहुत ही आम तरीके से बता रहा होता हूँ कि इस अमल को किसी ने किया है, उसको थोड़ी बहुत कामयाबी हुई है। दोस्तों, मैं वो बंदा नहीं हूँ कि बातों को बढ़ा चढ़ा कर बयान करूँ। जो सच है वो मेरा काम है बताना, जो झूठ है वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि ये इस तरह से नहीं है, इस तरह से है। मेरी एक सोच है कि आपको सच्चाई दिखाई जाए, ना कि गुमराही की तरफ धकेला जाए। अमलियात में बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो लोग बातें छुपा लेते हैं। पता नहीं उन लोगों ने मरने के बाद अपनी कब्र में वो बातें दफनानी होती हैं, शायद इस वजह से अपने साथ ही वो राज ले जाते हैं। मेरी ऐसी कोई सोच नहीं है। मैं तो ये सोचता हूँ कि जो राज मेरे सीने में है वो भी आहिस्ता आहिस्ता आप लोगों तक पहुँचा दूँ, ताकि मरने के बाद कोई तो मुझे याद रखे कि किसी इंसान ने हमें ये बातें बताई थी इल्म की। हम मर जाते हैं मगर जो हमारी कही हुई बातें होती हैं वो कहीं ना कहीं लोगों के दिलों में घर कर चुकी होती हैं। उन्हीं चीज़ों के सवाब की वजह से कहीं ना कहीं हमें मरने के बाद फ़ायदा हो रहा होता है। दोस्तों, आज एक सवाल मुझे एक दोस्त ने पूछा कि जो हम अमल करते हैं उसका किसी को पता तो नहीं चल जाता। जैसे कि ये बहुत सवाल पूछा जाने वाला है मुझे कि जो हम अमल या पढ़ाई करते हैं उससे पता तो नहीं चलता कि कौन हम पर पढ़ाई कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है, या कौन हम पर जादू करवा रहा है। भाई, एक बात मैं आपको बता दूं, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनका हमजाद ताकतवर होता है। आपने भी अक्सर अपनी ज़िंदगी में ऐसे मामला देखे होंगे कि आपको ख्वाब में ऐसे लगता है कि जैसे आपकी खाला, मासी, चाची, दादी, नानी, कोई भी आपको दबा रही है या आपके सर से कुछ वार रही है। लाइक ऐसा कुछ भी होता है, आपको ख्वाब में पता चल जाता है। मुझे बहुत से दोस्त कहते हैं कि हमने ख्वाब में ये देखा, हमने ख्वाब में वो देखा। मेरा एक माइंड है कि मैं कुछ दिनों तक ख्वाब की ताबीरें भी आप लोगों को लाइव बताऊं, ताकि आप लोगों की जो ख्वाब की ताबीरें हैं वो आपको बिल्कुल दुरुस्त पता चल सकें। खैर, ये तो बात कहीं और चली गई कि हम लोग जो अमल करते हैं उसका किसी और को पता तो नहीं चलता। भाई, 90% चांस होते हैं पता लगने के। वो किस तरह से इशारों में, ख्वाब में हमजाद उनका दिखा देता है कि आपके ऊपर ये हो रहा है, इस तरह से हो रहा है, वो बंदा कर रहा है। असल में लोग यहाँ से मार खा जाते हैं आकर, जब उन्हें सही ख्वाब की ताबीर का पता नहीं चलता। अब दिन में मुझे बहुत से दोस्त कहते हैं कि हमने ये ख्वाब देखा, इसकी ताबीर क्या है, उसकी ताबीर क्या है, हमने अपनी नानी को मरे हुए देखा है, वो हमें बुला रही है, या इस तरह का कुछ भी, तो इनकी ताबीरें बताएं। मैं उनको मैसेज पे तो ताबीरें बता देता हूँ। बहरहाल, ये बात बिल्कुल सच्ची है कि जब हम कोई अमल करते हैं, किसी पर असर हो रहा होता है, तो उनका हमजाद कहीं ना कहीं उन्हें दिखा रहा होता है
کہ وہ بندہ آپ کے اوپر پڑھائی کر رہا ہے، وہ بندہ آپ کے اوپر عمل کر رہا ہے، وہ بندہ آپ کے اوپر جادو کر رہا ہے، مگر انسان کی اپنی سوچ ہے کہ وہ ان چیزوں کو مانتا نہیں ہے، مگر ہو اس کے اوپر رہا ہوتا ہے۔ کل ایک دوست نے بھی مجھ سے یہی سوال کیا تھا، میں نے اسے بتایا تھا کہ ایسا بالکل پاسبل ہے کہ اس انسان کو پتہ چل رہا ہوتا ہے، بات وہی ہے کہ وہ ان چیزوں کو مانتا نہیں ہے۔ ان کی نظروں میں وہ انسان بہت اچھا ہوتا ہے کہ یار وہ ہم پہ کیسے کروا سکتا ہے، وہ تو میرے بھائیوں کے جیسا ہے، وہ تو میرے باپ کے جیسا ہے، وہ میری بہنوں کے جیسی ہے، وہ میری ماؤں کے جیسی ہے۔ در حقیقت ان کا ہمزاد انہیں کہیں نہ کہیں دکھا رہا ہوتا ہے۔ باقی خواب نامے پر ایک بہت تفصیلاً ویڈیو بناؤں گا جن میں آپ لوگوں کے خواب ہوں گے، جن کی تعبیریں انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا، اور تعبیریں بھی وہ بتاؤں گا کہ آپ کے دل کو لگے گی بات کہ واقع میں ہی تعبیر ایسے ہوتی ہے۔ ایک دوستوں میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ خواب کسی کے ساتھ شیئر نہ کرو اپنا۔ خواب کی جو تعبیر ہوتی ہے یہ ایک ایسا علم ہے، اگر آپ جھوٹ بھی بول دو گے وہ انسان کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ ایک مثال ہے، ایک انسان نے خواب میں ہریالی دیکھی ہے تو آپ اسے مذاق میں کہہ دیتے ہو کہ یار آپ کا تو نقصان ہونے والا ہے، تو وہ واقعی میں نقصان ہو جاتا ہے۔ تو اس چیز کا گریز کریں کہ آپ اپنے خواب کی تعبیر خاص کر کسی بھی انسان کو نہ بتاؤ۔ ایسے ہی آپ کے اوپر کوئی اچھا وقت آنے والا ہوتا ہے، خواب کی تعبیر اس کو بتانے کی وجہ سے آپ کے اوپر نحس وقت چل پڑتا ہے۔ اب بہت سے دوست یہ چیز مانیں گے نہیں کہ ایسا ہو بھی سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا، بھائی تھوڑے دن رک جاؤ، انشاءاللہ اس کے اوپر بھی میں بتاؤں گا کہ ایسا ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، پھر آپ کا دل بھی اس چیز کو تسلیم کرے گا۔ باقی آج کا ہمارا عمل جو تھا وہ تھا انعام کیوں نہیں لگتا، اور جن لوگوں کے لگتے ہیں وہ کس وجہ سے لگتے ہیں۔ دوستو جن لوگوں کے ستارے مشتری یا ستارے زحل یا ستارے زہرہ یہ جب ستارے سعادیت میں ہوتے ہیں تو ان کے انعامات قدموں میں آ جاتے ہیں۔ اب بہت سے دوست کہتے ہیں کہ ہم تو ستاروں میں مانتے ہی نہیں ہیں۔ بھائی آپ کے ماننے نہ ماننے سے کچھ نہیں ہوتا ہے۔ اگر مسلمان ہے، سکھ ہے، کرسچن ہے، عیسائی ہے، جو بھی مذہب کا انسان ہے، ہر انسان پر ستارے ایک جیسے ہی اثر انداز ہو رہے ہوتے ہیں۔ ایک مثال ہے، سورج کا کوئی مذہب نہیں ہے، چاند کا کوئی مذہب نہیں ہے، دن کا کوئی مذہب نہیں ہے، رات کا کوئی مذہب نہیں ہے، بہرحال ہمیں نظر آتے ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم پر ان کی شعائیں آتی ہیں۔ کوئی ہندو ہے اس کے اوپر بھی اس کی شعائیں جائیں گی، کوئی عیسائی ہے اس کے اوپر بھی جائیں گی، کوئی سکھ ہے اس کے اوپر بھی جائیں گی۔ مطلب آپ لوگوں کے ماننے نہ ماننے سے یہ چیزیں چھپ نہیں جاتی۔ دل کو تسلی دینے والی بات ہے کہ ایسا ہو نہیں سکتا۔ باقی جن دوستوں کا انعام نہیں لگتا ان کو میں یہی کہوں گا کہ وہ یہ الفاظ 700 بار پڑھیں، زیادہ سے زیادہ 21 دن اور کم سے کم 11 دن تک لازمی پڑھیں، تاکہ ان لوگوں کا بھی انعام لگ سکیں، جو مسائل ان کے ہیں وہ حل ہو سکیں۔ الفاظ یہ ہیں، یا سلیمان یا آہوج، یہ الفاظ ہیں جو آپ نے 700 مرتبہ پڑھنے ہیں۔ عشاء کے بعد آپ کسی بھی ٹائم یہ پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی حصار نہیں ہے، کوئی خاص پرہیز نہیں کرنا، اپنے توجہ کے ساتھ آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ یہ نوری کا نہیں ہے، یہ کالے علم کا بھی نہیں ہے، نہ یہ سفلی علم کا ہے۔ ہر انسان ہر مذہب کا اس عمل کو کر سکتا ہے۔ شروع چاند میں عمل کیا کرو تاکہ آپ کو کوئی نقصان نہ ہو۔ اکثر لوگ عمل میں ناکام اسی وجہ سے ہو جاتے ہیں کہ ان کے اوپر ستاروں کی نحوست ہوتی ہے، یا وہ نحس ٹائم میں عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دیکھو میرے بھائیوں، بہت سی باریکیاں ہوتی ہیں روحانیات میں جو میں آپ کو ایک ایک کر کے تو نہیں بتا سکتا، مگر آپ اپنے دماغ سے کام لیں، کتابیں پڑھیں، جنتریاں پڑھیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون سے وقت کتنے نحس ہوتے ہیں، تاکہ آپ کو میں جو سمجھاتا ہوں اس کی کچھ سمجھ آ سکے۔ باقی جو یہ الفاظ میں نے آپ کو بتائیں یہ 700 بار پڑھنے ہیں آپ نے، اور کم سے کم 11 دن اور زیادہ سے زیادہ آپ نے 21 دن پڑھنے ہیں۔ پھر آپ یا لاٹری کے نمبر یا پرائز بانڈ پاس رکھیں گے تو انشاءاللہ اس پہ انعام ضرور لگے گا۔ باقی دوستو میں آج سے آپ کے کچھ سوالات ہوں گے جو ہر ویڈیو میں کچھ نہ کچھ کلیئر کرتا چلا جایا کروں گا، تاکہ آپ لوگوں کے جو سوال ہیں وہ ختم ہو سکیں، آپ لوگ بھی اپنی زندگی میں روحانیت کو آگے لے کر بڑھ سکیں۔ دوستو امید کروں گا کہ آج کا میرا عمل بھی آپ کو پہلے عمل کی طرح پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، کیونکہ یہ ایک چین ہے جو میں جوڑ رہا ہوں لوگوں کی، تاکہ ان سب لوگوں کو ان اعمال سے فائدہ ہو سکے، تاکہ وہ لوگ بھی ان اعمال سے فائدہ اٹھا سکیں۔ آپ ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں۔ جو لوگ روحانیت کو سیکھنا چاہتے ہیں یا روحانیت کو جاننا چاہتے ہیں وہ ان ویڈیوز سے فائدہ اٹھا سکیں۔ بہت ہی تفصیلاً ویڈیوز میں نے اس لیے بنانا شروع کر دی ہیں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ سکے، بہتر سے بہتر انفارمیشن پرووائڈ کر سکوں۔ باقی دوستو اس ویڈیو میں اتنا ہی، ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے عمل کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ باقی انعام کیوں نہیں لگتا، وہ ستاروں کی نحوست اور ستاروں کی سعادیت کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جس کے انعام زیادہ لگتے ہیں ان کے اوپر ستاروں کی سعادیت آ رہی ہوتی ہے، جن کے انعام نہیں لگتے ان کے اوپر ستاروں کی نحوست آ رہی ہوتی ہے، بس یہی وجہ ہوتی ہے۔ باقی اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔